بسم الله الرحمن الرحيم قرآن مجید میں سب کچھ ہے, ساری کائنات کا علم ہے, مگر قرآن کے بیچ صالح ضمیر مانگتے ہیں جو اس کی تشریح کریں, جو اس کی تبیین کریں. کسی نے میرے چھٹے امام امام جعفر صادق میرے چھٹے امام سے پوچھا امامت کی چھٹی کڑی. کسی نے میرے چھٹے امام سے پوچھا فرزند رسول دس سے ادب جوڑے کا. فرزند رسول, قرآن کا دعویٰ یہ ہے کہ اس میں ہر چیز کا ذکر ہے, تو کیا آپ کے جد حسین ابن علی کا بھی ذکر ہے قرآن میں؟ میرا مولا تکیے سے ٹیک لگائے ہوئے تھا, جیسے اس نے پوچھا نا کہ آپ کے جد حسین ابن علی کا ذکر بھی ہے قرآن میں, میرا مولا اٹھ کے بیٹھ گیا. پوچھنے والے تم نے کیا پوچھ لیا؟ جسے تو سورۃ الفجر کہتا ہے نا, ہم آل محمد کی اصطلاح میں یہ سورۃ الحسین ہے. ہم جسے تم سورۃ الفجر کہتے ہو, ہم آل محمد کی اصطلاح میں وہ سورۃ الحسین ہے. کا فرزند رسول زدنی بیانا, ارشاد فرمائے, کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم, والفجر والعیال عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر. والفجر والعیال عشر قسم ہے صبح کی, والعیال عشر اور قسم ہے دس راتوں کی. صبح کی قسم یعنی صبح عاشور کی قسم, دس راتوں کی قسم محرم کے عشرے کی قسم. جو جملہ سنیں آپ, اور اسی جملے پر دامن بیان کو میں نے سمیٹ دیا, ختم ہو گئی میری بات. امام فرما رہے والفجر والعیال عشر, صبح کی قسم یعنی صبح عاشور کی قسم, والعیال عشر دس راتوں کی قسم یعنی محرم کے دس دنوں کی قسم, محرم کے پہلے عشرے کی قسم, والشفع والوتر دو کی قسم ایک کی قسم, والشفع دو والوتر ایک, والشفع والوتر دو کی قسم ایک کی قسم. یہ اللہ نے الگ الگ قسمیں کیوں کھائیں؟ دو کی قسم اور ایک کی قسم, بھئی ایک ساتھ تین کی قسم کھائے, یہ الگ الگ قسمیں کیوں کھاتا ہے؟ تو بات یہ ہے دوستوں, جہاں کیفیت بدل جائے, جہاں حالات بدل جائیں, وہاں قسمیں بھی بدل جاتی ہیں. دو کی قسم جو قیدی بنا کے لے جائے گئے, اور ایک کی قسم جس کا سر مو کے نیزہ پہ بلند ہو گیا. دو کی قسم جو قیدی بنا کے لے جائے گئے, اور ایک کی قسم جس کا سر نو کے نیزہ پہ بلند ہو گیا. اب آخری جملہ آپ کی خدمت میں ہدیہ کروں, اور سمیٹ تو دامن بیان کو. واللیل اذا یسر قسم ہے آہستہ آہستہ گزرتی ہوئی رات کی, قسم ہے آہستہ آہستہ گزرتی ہوئی رات کی. خوشی کی رات جلدی گزر جاتی ہے, غم کی رات آہستہ آہستہ گزرتی ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد.